وزیر اعظم عمران خان اور حکومتی وزراء اپوزیشن کے نشانے پر۔ پیپلز پارٹی پنجاب کے پارلیمانی لیڈر سید حسن مرتضیٰ نے کہا ہے کہ ہمارے وزیر اعظم سعودی ولی عہد کی گاڑی چلا کر نہال ہو رہے ہیں۔ رہنما پیپلز پارٹی کا کہنا تھا کہ اچھا ہوتا کہ حکومت پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس طلب کرتی اور سعودی ولی عہد اس سے خطاب کرتے۔ کتنا اچھا ہوتا کہ پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن بلایا جاتا، اس میں ولی عہد کو لے کے جایا جاتا اور وہاں وہ خطاب کرتے اور وہ پوری دنیا کو ایک اچھا میسج جاتا۔ حسن مرتضیٰ کا مزید کہنا تھا کہ موجودہ حکومت کے پاس ویژن کا فقدان ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اخلاق احمد باجوہ، لاہور نیوز۔